जी वेलकम बैक। मैं हूं तसव्वुफ मीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डायरी। और 12 रबीउल अव्वल की स्पेशल ट्रांसमिशन जारी है, जिस हवाले से आज हम कश्मीर डायरी प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेकर आए और फिर से आप सबको 1500 साल जश्न ईद मिलादुन नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद हम पेश करते हैं। और इसी सिलसिले में हमारे साथ एक और गेस्ट भी मौजूद हैं, मोहतरमा परवीन कोसर साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि रेडियो ब्रॉडकास्टर होने के साथ साथ शायरा भी हैं। और माशाल्लाह से बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती वक्त दिया। सबसे पहले कैसे हैं आप? अल्लाह का करम और मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को रबीउल अव्वल की मुबारकबाद। जी बहुत शुक्रिया मैम, आप हमारे साथ मौजूद हैं। और सबसे पहले आप जिस तरह से प्रोग्राम का आगाज करती हैं वो आपसे सुनना चाहूंगा। ऐ आलमे नजूमो जवाहिर के किरदार, मुझको भी गिराए शामो सहर खोलना सिखा। पलकों पे मैं भी चांद सितारे सजा सकूं, मैदाने खस में मुझको गोहर तोलना सिखा। दिल कब से मुब्तला है अजाबे सुकूत में, तू रब्बे नुत्क लब है मुझे बोलना सिखा। तसव्वुफ जी, कुव्वत गोयाई जी बहुत बड़ी नेमत। फिर आप उस कुव्वत गोयाई से काम क्या लेते हो? और आज का मुबारक महीना, आज का मुबारक दिन रबीउल अव्वल, अब ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत और हम ईद मिलादुन नबी मनाते हैं। जी वो कहते हैं ना, निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सवाए इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। बेशक। तो ये महीना जो है और ये दिन जो है उम्मत मुसलमान के लिए, और खास तौर पर हम जो उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, हमारे लिए तो मैं समझती हूँ कि इतनी बड़ी खुशी का ये दिन है ना, क्योंकि वो कहते हैं ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जहालत का जो हाल था, अरबों का जो हाल था, तसव्वुफ जी, उसे हम मुसलमान जब तारीख पढ़ते हैं तो हमें बहुत कुछ इससे मालूमात हासिल होती हैं। फिर उनकी आमद से क्या हुआ, फिर उनकी आमद के बाद क्या हुआ, मतलब ये उनकी जो कहते हैं ना कि मराहिल हैं उनकी जिंदगी के, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के, तो एक एक मरहले में मैं समझती हूँ कि बहुत बड़ी बड़ी हमारे लिए रहनुमाई है। जी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियां खास तौर पे हमारी, हम लोगों के लिए, बेशक। कि वो कहते हैं ना कि क़यामत वाले दिन सब पुकारेंगे नफ्सी नफ्सी, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवन के कहते हैं ना कि सारे पैगंबर भी यही जुमला अदा कर रहे होंगे महशर वाले दिन, क्योंकि हर एक को अपनी पड़ी होगी। लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उस वक्त भी उम्मती उम्मती पुकार रहे होंगे। तो ये मैं समझती हूँ हमारी खुश नसीबी है। तो इस खुश नसीबी का हमें वो कहते हैं ना कि बहुत शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला का। बेशक ऐसा ही। मुझे बताइए कि रबीउल अव्वल जो है वो किस तरह से आप मनाती हैं? नाथवानी का इंतजाम किया जाता है या क्या सेलिब्रेशन होती हैं? देखिए, इसमें तो हम यही कहते हैं ना कि जितनी आपकी तौफीक है, जी सबसे ज्यादा तो मैं कहूंगी कि हर मुसलमान को दुरूद शरीफ का एहतमाम करना बेशक चाहिए। बेशक। और उसमें सारे दुरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ के लिए हैं, लेकिन दुरूद इब्राहिमी कहते हैं कि उसका जितना आप विर्द करते हो, क्योंकि अल्लाह ताला और फरिश्ते भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। तो हमें भी इसी चीज का जो है वो हुक्म मिला है कि हमें भी ज्यादा से ज्यादा अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पर दुरूद सलाम जो है वो भेजना चाहिए। फिर आप लोग लंगर का इंतजाम कर सकते हो, सदकात का इंतजाम कर सकते हो, खैरात जितनी आप देते हो, रोजे भी कहते हैं रबीउल अव्वल में आपको तौफीक है तो वो भी रखिए। और सबसे बड़ी बात जो है कि हमें अपनी नई जो नस्ल है, जो यंग हमारे बच्चे हैं, उनको आपने ये तरबियत देनी है, क्योंकि वही मैं कहती होती हूँ ना कि ये जो हमारी नई जनरेशन है, तो ये थोड़ी सी इस चीज से तसव्वुफ से दूर हो गई है। अभी वही जैसे आपने कहा ना कि हम एहतमाम तो बहुत करते हैं, तो ये 12 दिन 10 दिन आप एहतमाम तो करते हो, लेकिन आप जब मोहब्बत का इजहार कर रहे हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम मोहब्बत कर रहे हैं, तो उसका जो सही, मेरा जो जहां तक ख्याल है तसव्वुफ सी, उसका सही इजहार यही है कि हम उनके उसवा पर चलें, बेशक। उनकी तालीमात पर चलें, उनके कौलो अक़वाल अहदीस सुन्नत, मतलब मैं समझती हूँ कि कुरान और सुन्नत
دو ستون ہیں، دو پلر ہیں جس کے ہماری سارے دین اسلام کی طرف کھڑی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں کرنی ہے، اور جب تک ہم ان چیزوں کی طرف نہیں آئیں گے نا تو ہم میرا خیال ہے اپنی اصلاح نہیں کر سکیں. بالکل درست فرما رہی ہیں کہ باقی سب کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے اسوائے حسنہ پہ عمل کرنا بھی بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اور آپ کی جو شاعری ہے اس کو لوگ بڑا پسند کرتے ہیں. نعتیہ کلام آپ سے سننا چاہیں گے جو آپ نے. ہاں بالکل، میں نعتیہ کلام بھی انشاءاللہ آپ کو سناؤں گی، لیکن جیسے میں نے ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں نثر میں آپ کو بتایا کہ ابتدائی دور جو ہے اس کے بعد کا دور، تو یہ سب جو ادوار ہیں تو میں تھوڑا سا ایک نظم منظوم طریقے سے بھی اپنے جو ناظرین ہیں ان تک پہنچانا چاہوں گی. ایک دیپ جلا اندھیاروں میں، ایک دیپ جلا اندھیاروں میں، ظلمت کے فطرے سینوں سے ایک چیخ اٹھی، ایک شور مچا. یعنی یہ جہالت کے دور کی طرف میرا اشارہ ہے. یہ روپ سروپ اندھیاروں کا برسوں سے قائم دائم تھا. وہ آپ دیکھتے ہو نا جنگل کا جو قانون تھا. یہ کس کی جرت کس کا دم، یہ کس کی جرت کس کا دم، یہ کون ہماری نگری میں ظلمات کا دم یوں نوشتا ہے، یہ کون ہماری نگری میں ظلمات کا دم یوں نوشتا ہے. صدیوں سے سوئی دھرتی پر یہ کون اجالے بکھیرتا ہے. وہی الہیہ نبوت کا آغاز. اس کی زندگی نے زندگی کو زندگی بخشی، اس کی زندگی نے زندگی کو زندگی بخشی. گلوں کو تازگی، ماہ و ماہر کو تابندگی بخشی. گلوں کو تازگی، ماہ و ماہ کو تابندگی بخشی. تو جب وہ آئے پھر آپ دیکھو کہ کیا ہوا. ابتدائی دور کی طرف میں یہ تھوڑا سا اپنے ناظرین کو کہتی ہوں نا کہ اپنے تخیل میں جائیں اور وہاں پہنچیں کہ وہ کیا دور تھا. یہ دیکھ کے ظلمت گاہوں سے کچھ زہر برے اجدے نکلے کفار، کچھ سانپ سپولیے گھر آئے، اس تنہا دیپ پر ٹوٹ پڑے. کچھ تند ہوائیں چیخ اٹھیں، ظلمات کی ساری سینائیں اس تنہا دیپ پر ٹوٹ پڑی. پھر صحابہ کرام کا جو انہوں نے گھیرا ڈالا. اتنے میں کچھ پروانوں نے اس دیپ پر گھیرا ڈال دیا. اتنے میں کچھ پروانوں نے اس دیپ پر گھیرا ڈال دیا. یہ پروانے لاچار بھی تھے، نحیف بھی تھے، نازار بھی تھے. یہ پروانے لاچار بھی تھے، کمزور بھی تھے، نحیف بھی تھے، نزار بھی تھے. اس دیپ کی رکشا کی خاطر وہ جان ہتھیلی پر رکھ کر، اس دیپ کی رکشا کی خاطر وہ جان ہتھیلی پر رکھ کر کچھ ڈوب گئے کچھ پار گئے. قربانیاں ابتدائی دور کی، ظلم و ستم. جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا رائے رکھتی ہیں کہ ہمیں اپنا احتساب کس طرح سے کرنا چاہیے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر ہم کس قدر عمل پیرا ہیں؟ تصور جی، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یوم عید میلاد النبی جو ہے نا، وہ میں سمجھتی ہوں کہ انسانیت کا یوم نجات ہے. کفر سے نجات، شرک سے نجات، ہر چیز سے ہمیں نجات ملی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے اس دن کو منانا تو ٹھیک ہے، جشن منانے ہیں، لیکن سب سے پہلے جو اہم چیز جو آپ نے کہا نا کہ اپنا محاسبہ کیسے کرنا ہے. آج ہم کیوں ہر طرف وہ کہتے ہیں نا کہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ وہ امت جو کہ دوسروں کے لیے جو ہے وہ عظمت کی علامت ہوتی تھی، آج کل وہی ہر جگہ آپ دیکھتے ہو، فلسطین، کشمیر، چیچنیا، مطلب جہاں پہ آل اوور دا ورلڈ آپ دیکھ رہے ہو کہ ہم مسلمان جو ہیں وہ ہر طرف مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا ہے. آج کیوں ذلیل کے تک نہ تھی پسند گستاخ یہ فرشتہ ہماری جناب میں. تو ہم آج کیوں ہو رہے ہیں؟ وہی بات ہے کہ ہم نے اس رسول کو چھوڑا ہوا ہے. تو خاص طور پہ چونکہ آپ کو پتا ہے کہ میں معلمہ بھی ہوں، پروفیسر ہوں، میں تعلیم دیتی ہوں، تو میں ہر بچے کو یہی کہتی ہوں کہ گر عزیزہ نے طلبہ سنبھل جاؤ تو یہ کائنات کا رنگ ہی جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. تو آپ سے ایک چیز بڑی اچھی مجھے یہ بڑی اچھی محسوس ہوئی کہ آپ نے تھوڑا سا ڈفرینٹ وے میں نا ہمیں آج گائیڈ کیا، کیونکہ بے شک ہم مناتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشیاں ہیں سب کو،
اور سب سے بیسٹ منانے کا طریقہ کیا ہے کہ ان کی اسماء حسنہ پر عمل کیا جائے, ان کے راستے پر چلا جائے, ان کی سنت کو مانا جائے. ہاں, قلم ہاتھوں میں اور سوچتی ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے الفاظ کہاں سے لاؤں. تو ابھی میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ کہوں گی کہ ہماری تمام گفتگو میں کوئی زیر زبر پیش کی بھی غلطی ہے تو ہم اس کے لیے معذرت خواہ ہیں, کیونکہ یہ ہستی ایسی ہے نا کہ جب بھی آپ ان کے بارے میں بات کرو گے اور وہ تقدس وہ جو ہے وہ ملوز خاطر ضروری ہے, تو اس لیے ہم چاہیں گے کہ اس میں کوئی ہم سے زیر زبر پیش ہوئی میں کہتی ہو تو ہم معذرت خواہ ہیں. بہت شکریہ میم, آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے دوبارہ ملاقات بھی ہوگی. جی بالکل, میم پروین کوثر صاحبہ کی جو بات ہے اسی کو کنٹینیو کروں گا کہ پورے پروگرام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے ہم نے بات کی, اور اگر چھوٹی سی بھی کوئی کوتاہی ہو تو ہم اللہ سے بھی ظاہر معافی مانگتے ہیں. اور بڑا سینسٹیو سا ہوتا ہے اس طرح کے جو ٹاپکس ہوتے ہیں, اور کوشش ہماری یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے بھی بات کی جائے. آپ کو ہم نے نعتخواں حضرات سے بھی ملوایا, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک پیغام 12 ربیع الاول کے موقع پر میں یہ دینا چاہوں گا کہ بے شک جشن منائیں اور خوشیاں ہیں اور خوشیوں کو منانا ہی چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر جس قدر ہو سکے اپنی طرف سے اس پر عمل کیا جائے. اور میرے خیال میں ربیع الاول کا سب سے اہم پیغام بھی یہی ہے. امید ہے کہ آج کا پروگرام کشمیر ڈائری آپ نے پسند کیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ. रॉयल इन्वर्टर फैन 30 वॉट्स आई टर्बो लेना.